Hello guys, how are you? I hope you are fine. मेरे अजीज़ो, आज मैं आपसे एक मुख्तसर सी वीडियो में बात करना चाहता हूँ। चंद दिन पहले और आज भी मुझसे एक बहन ने सवाल किया कि क्या बाइबल मुक़द्दस के मुताबिक जो है औरतों को दुपट्टा सर पर लेना चाहिए इबादत के दौरान या नहीं लेना चाहिए, खुदा का कलाम इसके मतलब क्या कहता है। तो मैंने सोचा इस पर मैं एक मुख्तसर सी वीडियो आपके साथ शेयर करूं। तो है मेरे अजीज़ों, अगर हम पहला करंथियों उसके दूसरे बाब 11वें बाब की दूसरी से 16वीं आयत तक पढ़ते हैं तो हमें पौलुस रसूल जो है इसके मुतल्लिक़ बात करता हुआ नज़र आता है और खुदा के कलाम में कलमबंद है। तो मैं आपके सामने इन हवाला जात को तो नहीं पढ़ूँगा, आप इन्हें पढ़ लीजिएगा। पहला करंथियों 11वां बाब दूसरी से 16वीं आयत तक। तो है मेरे अजीज़ों, अक्सर इन आयात को लेकर जो है बहस की जाती है कि मर्द को अपना सर नहीं ढांपना चाहिए और औरत को अपना सर कवर करना चाहिए, ढांपना चाहिए। तो है मेरे अजीज़ों, यहाँ पर जो बात की जा रही है वो लॉ और ऑर्डिनेंस की है। पलूस यहाँ पर कोई लॉ नहीं बता रहा, बल्कि ऑर्डिनेंस को हालात और वक्त के मुताबिक जो है वो बयान कर रहा है कि मर्द को अपना सर नहीं ढांपना चाहिए और औरत को अपना सर ढांपना चाहिए। तो याद रखें कि लॉ जो है वो तब्दील नहीं होते, और लेकिन ऑर्डिनेंस जो है वो तब्दील हो जाते हैं हालात, वक्त, खित्ते, जगह और सकाफ़त के लिहाज से। तो यहाँ पर जो सर ढांपने की बात है और मर्द के सर ना ढांपने की बात है, ये लॉ नहीं है, ये ऑर्डिनेंस है। क्योंकि उस वक्त करंथिस की कलीसिया के अंदर जो था वो बहुत सारी हरामकारियाँ, मखलूत शादियाँ जो हैं वो इन्वॉल्व थी, और वो जो है वो मर्दों के ऊपर जो है वो कवर हो रही थी, तो या गालिब आ रही थी, और मसीह की छवि जो है वो मगलूब हो रही थी। इसलिए मर्दों को ये कहा गया था कि तुम जो है अपना सर ना ढांपो। यहाँ पर ये नहीं था कि वो कोई फ़िज़िकली बात नहीं थी हो रही, क्योंकि लॉ जो है, जो गालबन तीसरी आयत को जब आप पढ़ेंगे कि तो आपको मालूम होगा कि मर्द का सर मसीह और औरत का सर मर्द और मसीह का सर जो है वो खुदा है। तो ये एक लॉ, ये लॉ है, और आगे जो तरतीब दी जा रही है ये एक ऑर्डिनेंस है जो हालात और वाक़यात के मुताबिक था। मिसाल के तौर पर अगर अगर कोई अमेरिका के अंदर मसीही कलीसिया है, वो उनका कल्चर अगर है वो दुपट्टा नहीं लेते, तो ये हुक्म नहीं है, ठीक है, अगर वो नहीं लेते। अगर कोई पाकिस्तान या मिडल ईस्ट के अंदर जो बहनें हैं वो अगर वो लेती हैं तो इसमें भी कोई कबाहत नहीं है, अच्छी बात है, वो लेती हैं। और जो अमेरिका में है या मगरबी दुनिया में नज़र आता है, अगर वो नहीं लेते तो उसमें भी कोई ऐसी ममारत नहीं है। असल बात जो है हेड कवरिंग को समझना ज़रूरी है। मर्द को इसलिए कहा गया उस वक़्त के लिहाज से, याद रखें ये ऑर्डिनेंस की बात कर रहा हूँ, और ये तमाम बातें ऑर्डिनेंस है, लॉ नहीं है, लेकिन लॉ को मद्देनज़र रखा गया है। लॉ ये था कि मसीह मगलूब नहीं होना चाहिए या मसीह हटना नहीं चाहिए, ये कवरिंग थी। अब वहाँ पर मर्द जो है वो कवर कर रहा था अपनी हरामकारियों की वजह से, मसीह की छवि खो बैठा था। कवरिंग जो थी, मसीह जो है उसकी इन गलत कामों की वजह से उसके सर पर जो है वो गालिब आ गया और मसीह मगलूब हो गया। तो इसीलिए उस हेड कवरिंग की बात जो है पौलुस कर रहा था। औरत के लिए इसलिए की गई कि वो अपने सर को कवर करे, क्योंकि उस वक़्त जो है सेम वही चीज़ें जो थी वो कलीसियाई बहनों में आ चुकी थी। वो गैर अक़वाम की सकाफ़त को अपने ऊपर ले बैठी थी, और मसीह उनमें भी मगलूब हो गया था। उन पर जो है वो नज़र नहीं आ रहा था, कवरिंग नहीं थी उस पर। तो वहाँ पर भी जो है लॉ को मद्देनज़र रखते हुए ऑर्डिनेंस पास किया गया था, बातों में, अल्फाजों की सूरत में, कलाम की सूरत में, कि जो है औरतें जो हैं वो अपना सर जो है वो कवर करें, क्योंकि वो मसीह की ताबेदारी से निकल गई हैं, और मर्दों ने जो है वो भी मसीह की ताबेदारी छोड़ दी और अब किसी और को अपने ऊपर गालिब कर लिया है। तो इन बातों को सिर्फ समझना ज़रूरी है। तो इन बातों पर फ़िरका वारियत जो है वो उसको प्रमाण चढ़ाना भी दुरुस्त नहीं है।
تو اگر ہم اس تمام چیزوں کو قابل غور اور مسیحی لاء کے مطابق دیکھیں تو پالوس اسپرچولی بات کر رہا ہے، ڈس آنر کی بات کر رہا ہے کہ ڈس آنر نہیں ہونا چاہیے، مرد کو کورنگ کرنی چاہیے اور عورت کو بھی کورنگ کرنی چاہیے۔ عورت کی کورنگ جو ہے کیونکہ دونوں طرف سے جو ہے وہ نافرمانیاں ہو رہی تھیں، اور ابلیس جو ہے اور غیر اقوام کی رسومات جو ہیں وہ غالب آ گئی تھیں اور مسیح مغلوب ہو چکا تھا۔ تو مسیحی بہنیں جو ہیں وہ کورنگ سے انہوں نے مسیح کی کورنگ کو ہٹا دیا تھا، اور مردوں نے جو ہے وہ دوسروں کی کورنگ کو لے لیا تھا۔ تو یہ بیسکلی کورنگ کا مقصد ہے۔ اور اس کی ایک مثال میں یوں دوں گا، جیسا کہ آج کل کرونا کی وبا ہے، تو کرونا سے پہلے کے وقت کو دیکھ لیں اور کرونا سے بعد کے وقت کو دیکھ لیں، تو لاء اور آرڈیننس کو سمجھانے کا یہ ایک بہترین طریقہ ہے۔ کیونکہ جب آپ کرونا سے وبا سے پہلے کی بات کرتے ہیں تو اور بعد کی بات کرتے ہیں، تو ان دونوں کے اندر لاء کیا ہے اور آرڈیننس کیا ہے؟ لاء یہ تھا کہ ہم نے ایک دوسرے سے ضرور میل جول رفاقت رکھنی ہے، تو یہ لاء ہے جو پہلے بھی ہے اور اب بھی ہے، ہم ایک دوسرے سے ملتے ہیں۔ لیکن اس میں آرڈیننس کیا ہے جو تبدیل ہو گیا وقت، اور خدا کرے گا کہ جب اس وبا سے جان چھوٹ جائے گی آپ سب لوگوں کی، پوری دنیا کی، تو یہ آرڈیننس ختم ہو جائے گا کہ ہم نے آرڈیننس یہ پاس ہوا، لاء وہی ہے کہ ملنا ہے، اور آرڈیننس یہ ہے کہ پہلے شیکنڈ کیا جاتا تھا، اب شیکنڈ نہیں کرنا، آپ نے گلے نہیں ملنا، تو یہ آرڈیننس ہے۔ تو پھر اس کے علاوہ میں ایک اور مثال دیتا ہوں کہ قوم بنی اسرائیل جو ہے وہ آج بھی، اور پاکستان کے اندر بے شمار مسینکس جو ہیں وہ بھی جو ہے پرے شال لیتے ہیں اور وہ ہیڈ کور کرتے ہیں۔ تو ٹھیک ہے، اس میں کوئی قباحت نہیں ہے، وہ پرے شال لیتے ہیں، تعلیت لیتے ہیں یا کیپا لیتے ہیں، تو یہ آرڈیننس ہے۔ بائبل میں کہیں بھی یہ حکم نہیں ہے۔ ہاں، امامہ پہننا، یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ اس وقت کاہنوں کو الاؤ تھیں، عام لوگوں کو الاؤ نہیں تھیں، لیکن یہ واجب نہیں تھا کہ وہ نہ لیتے، یہ ایک تابع داری اور فرما برداری کا ایک اصول تھا کورنگ کے طور پر۔ تو اگر وہ آج بھی پرے شال لیتے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ اپنے سر کو بے حرمت کر رہے ہیں، نہیں، ان کے لینے کا، ان کی کورنگ کا مقصد سیم ایز اٹ از وہی ہے جو پالوس کی روحانیت، پالوس جو بیان کر رہا ہے تیسری آیت میں کہ وہ اپنے سر کو کور نہ کریں، لیکن یہاں پر جو کورنگ ہے وہ مسیح کی کرتے ہیں، اور تب بھی پالوس کے کہنے کا مقصد تھا کہ ہمیں مسیح سے کی کورنگ میں رہنا چاہیے، ہمیں اس سے اپنا سر ڈھانپنا چاہیے، نہ کہ ہم دوسرے کاموں کو مرد جو ہے وہ اپنے اوپر طاری کر لے۔ پھر آپ جب ان آیات کو پڑھیں گے پھر بالوں کا ذکر ملتا ہے، سر منڈی کا ذکر ملتا ہے، تو یاد رکھیں بال جو ہیں وہ خیال کو ظاہر کرتے ہیں، آپ کے تھوٹ، آپ کی سوچ کو ظاہر کرتے ہیں، اور جو حق تعالیٰ کے پردہ میں رہتا ہے وہ قادر مطلق کے سائے میں سکونت کرے گا، زبور 91 میں۔ تو یہاں پر پردہ جو ہے وہ بیسکلی خیال کو ظاہر کرتا ہے۔ جب ہمارے خیالات درست ہوتے ہیں تو ہم آٹومیٹکلی وہ ہمارا ایک پردہ بن جاتے ہیں، کورنگ بن جاتے ہیں۔ تو یہ غالباً شاید 5ویں 6ٹھی آیت میں آپ کو مل جائے گا۔ پھر اگر پولس کہتا ہے اگر آپ مسیح کو اگر عورت کور نہیں کرتی تو کورنگ میں نہیں رہتی تو پھر بال یہ وہ سر منڈی کے برابر ہے، اور یہ بات بالکل درست ہے کہ بال جو ہیں وہ خیال کو ظاہر کرتے ہیں۔ جب مسیح ہمارے خیالوں میں نہیں ہوگا تو آٹومیٹکلی بے شک ہمارے بال جتنے بڑے بہت زیادہ لمبے ہوں، ہم سر منڈی کے برابر کہلائیں گے، کیونکہ ہم نے اپنے خیالات کو اتار پھینکا ہے، مسیحی خیالات کو، پردے کو اتار پھینکا ہے۔ تو یہ تمام چیزیں سمبولک ہیں، ان کو اسپرچولی سمجھنا پڑتا ہے۔ تو اگر امریکہ کے اندر آپ بے شمار آپ نیٹ پر چلے جائیں، آپ افریقہ میں، آپ امریکہ میں، انگلینڈ کے اندر بے شمار ایسے خادم ہیں، ہماری بہنیں ہیں، جوائس مائر ہے، اور بہت سارے خاتمین بہنیں ہیں جو بہت زیادہ مطلب خدمت میں ہمیں آ رہی ہیں نظر، اور بہت زیادہ وہ مطلب خدا نے بہت برکت دے رہا ہے، اور انہیں اپنی زندگی کو سرو کیا ہے، لیکن ان کے بال چھوٹے چھوٹے ہیں، وہ دوپٹہ نہیں لیتی، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ خدا ان کو چھوڑ، کیونکہ خدا جانتا ہے کہ یہ قانون نہیں تھا، اصل میں روحانی اعتبار سے جو ہے ان کے بال بھی لمبے ہیں، اسپرچولی مطلب ہے اس کا، اسپرچولی تھاٹس ہیں۔ تو بیسکلی جو پولس بتانا چاہ رہا تھا، تو کیا خدا انہیں برکت نہیں دے رہا؟ اگر آپ دوپٹہ لیتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے، لے رہے ہیں تو کوئی، اگر آپ دوپٹہ نہیں لے رہے پرے کے دوران تو مجھے برا لگ رہا ہے،
تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، بات ہے کہ خدا کو اس بات کا برا لگ رہا ہے کہ نہیں۔ تو لہٰذا خداوند آپ کو بہت زیادہ برکت دے، اور پاسٹر نیل واشنگٹن کو اجازت دے، اور اس ویڈیو کو دیکھ کر اپنے کومنٹس ضرور دیجیے گا۔ تو باقی خداوند آپ کو حکمت، عقل اور دانائی دے، اور رائز اینڈ شائن منسٹری کو اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ خداوند آپ کو برکت دے، آمین۔